अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में आपको उस गार की ज़ियारत करवाऊंगी जहां असहाब कहफ ने पनाह ली थी और कुरान शरीफ में मौजूद है। सूरह कहफ आयत नंबर 25 में साफ लिखा है कि उन्होंने 309 साल तक वहां सोते रहे और ये तमाम वाक़या भी बताऊंगी। और वहां अब 2021 में क्या मनाजिर हैं वो तमाम मनाजिर भी आपको इस वीडियो में देखने के लिए मिलेंगे। इसलिए इस वीडियो को मुकम्मल देखें और इतनी अहम मालूमात जो आज आपको इस वीडियो में मिलने वाली है इसको ज़रूर जानने वालों को शेयर कीजिए ताकि इल्म का नूर फैलाने के हिसाब से आप भी सदका जारिया में शामिल हो जाएं। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि इल्म की शमा का मकसद आगाही और इल्म की रोशनी से इस दुनिया को रोशन करना है। वीडियो में मनाजिर देखने के साथ साथ आज आप एक सच्चा किस्सा सुने। यहूदियों ने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछवाया कि असहाबे कहफ कौन थे। इस पर सूरह कहफ नाजिल हुई और अल्लाह ने सूरह कहफ आयत नंबर 9 में ये फरमाया, क्या तू अपने ख्याल में गार और कुतबे वालों को हमारी निशानियों में से कोई बहुत अजीब निशानी समझ रहा है। ये आयत है और आप कुरान शरीफ में सूरह कहफ में आयत नंबर 9 आप खुद भी मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं। इससे हमको बहुत ज़्यादा सबक मिलता है कि ये तमाम चीज़ें जो सूरह कहफ में बयान की गई हैं, असहाबे कहफ की निशानियाँ, तो ये अल्लाह पाक के लिए कोई बहुत ही अजीब बात नहीं है। अल्लाह हर कुछ सब कुछ जो हमारे लिए बहुत नॉर्मल नहीं है, जो कुछ हमारे लिए नॉर्मल नहीं है लेकिन अल्लाह पाक के लिए कोई मुश्किल नहीं है। तो यही अल्लाह पाक ने आयत नंबर 9 में फरमाया है कि क्या तू अपने ख्याल में गार और कुतबे वालों को हमारी निशानियों में से कोई बहुत अजीब निशानी समझ रहा है। अब इस बारे में मैं आपको मज़ीद बताऊंगी कि बात तो ही गैर मामूली थी कि 309 साल तक के अगर कोई सोता रहा और फिर इसके बाद उनको उठाया गया और वो बिल्कुल नॉर्मल है, तो ये हमारे लिए तो बहुत अजीब बात है, लेकिन अल्लाह पाक के लिए ये बिल्कुल भी अलग या अजीब नहीं है। वो सब कुछ कर सकता है। यही इस आयत में फरमाया गया है, अल्लाह के लिए कुछ मुश्किल नहीं है। जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने फ़लस्तीन और इसके इर्द गिर्द का इलाका रोमन एम्पायर का ये एक हिस्सा था, एक यहूदी बादशाह की हुकूमत थी, लेकिन वो महज एक कठपुतली था और असल हुकूमत रूमियों की थी जो कि बुत परस्त थे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम 30 या 33 ईस्वी में पर्दा फरमा गए। इसके बाद यहूदियों ने रूमियों के खिलाफ बगावत की। 70 ईस्वी में टाइटस रूमी ने इनकी हुकूमत भी ख़त्म कर दी और बैतुल मुक़द्दस और यरूशलेम को भी तकरीबन तबाह कर दिया और 1,70,000 यहूदियों का कत्ले आम किया। अब कुछ यहूदी ही वहाँ पर छुपा कर बच गए और कुछ ईसाई भी वहाँ पर मौजूद थे जो कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को और उनके मज़हब को मानते थे, लेकिन वहाँ ईसाइयों पर भी बहुत ज़्यादा जुल्म किया जाता था। उस ज़माने में एक बादशाह DCS नामी था जिसको दकियानूस भी कहते हैं। इस बादशाह के दरबार में कुछ ईसाई नौजवानों को पेश किया गया। बादशाह के दरबार में उनको जब लाया गया तो बादशाह ने उनको कुछ दिनों की मोहल्लत दी और कहा, अगर तुम सोच लो कि ईसाइयत को छोड़ दोगे तभी तुम जी सकते हो, वरना तुम्हें सूली पर चढ़ा दिया जाएगा। अब तुम सोच लो। लिहाजा वो लोग चले गए और सोचने लगे कि हमें क्या करना चाहिए। इन लोगों ने सोचा कि हम इस बादशाह से मुकाबला कर सकें इतनी हम में ताकत नहीं है और ना ही हम ईसाइयत को छोड़ सकते हैं, क्योंकि यही सच्चा मज़हब है। याद रहे कि उस वक्त तक कोई इस्लाम नहीं आया था और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ही उस वक्त के आखिरी नबी थे, इसलिए हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पैरोकार ही सच्चे मुसलमान थे। चलो गार में चलते हैं। उन्होंने ये सोचा कि गार में छुप जाते हैं। अब अल्लाह ही के हवाले कि अल्लाह हमारे साथ क्या सलूक करता है। अल्लाह ही बेशक बचाने वाला है, अल्लाह ही कोई रास्ता निकालेगा। वो गार में जाकर छुप गए। अल्लाह ने उन पर वहाँ नींद तारी कर दी। अल्लाह ने इनको करवट भी बदलवाई, यानी कि फ़रिश्ते महज कर दिए और वहाँ पर फ़रिश्तों ने उनका बहुत ख्याल रखा, हत्ता कि उनको करवट भी बदलवाते रहे। इसका ज़िक्र भी सूरह कहफ में मौजूद है। ये गार तुर्की के करीब वाक़ है। इस इलाके को शहर कफस या जॉर्डन का इलाका भी कहा जाता है। ये गार इस तरह के हैं कि इसके अंदर सूरज की रोशनी डायरेक्ट नहीं पहुंचती, लेकिन पहुंचती ज़रूर है रिफ्लेक्शन के
مناسبت سے، یعنی کہ اس کا کچھ الگ ہی طریقہ ہے جو کہ اللہ نے خاص مخصوص کیا ہوا ہے. کچھ بناوٹ ہی ایسی ہے ان پہاڑوں کی کہ گریویٹی لیول چینج ہو جاتا ہے. اس کی وجہ سے اللہ کی قدرت ہے کہ اللہ کو یہ سب کچھ کرنا منظور تھا اور یہ سب کچھ ہونا مقصود تھا. 300 برس کے دوران یہ ہوا کہ رومن امپائر نے خود عیسائیت اختیار کر لی اور 300 عیسوی میں وہاں کا بادشاہ خود عیسائی ہو گیا. پھر اس کے بھی بہت عرصے بعد 446 عیسوی میں اللہ پاک نے ان کو جگایا، اور ان کو کیا معلوم تھا کہ 300 سال کا عرصہ گزر چکا ہے. وہ جب جاگے تو یوں سمجھے کہ ایک رات سوئے ہیں. اب بھوک نے ان کو ستایا تو ان میں سے ایک کو بھیجا کہ جاؤ اور خاموشی سے کچھ کھانا لے آؤ اور پتہ نہ چلے کسی کو کہ ہم یہاں چھپے ہوئے ہیں، کہیں وہ بادشاہ دقیانوس ہمیں ڈھونڈ نہ لے. اور وہ شخص اپنا ایک سکہ لے کر اس بازار میں گیا جو وہاں کے قریب تھا. بازار میں اس نے سکے کے عوض کچھ کھانا لانے کی کوشش کی. جب اس نے سکہ دکاندار کو دیا تو وہ بہت پرانا سکہ تھا. اس نے کہا کہ یہ سکہ تمہارے پاس کہاں سے آیا؟ کیا کوئی خزانہ ہاتھ لگ گیا ہے؟ یہ تمام ماجرا سب پر کھل گیا اور اس طرح سے ان لوگوں کا راز فاش ہو گیا جو کہ اللہ کو کرنا تھا. لیکن اب نہ وہ دشمن بادشاہ تھا اور نہ ان کا مذہب غیر قانونی تھا، بلکہ پوری مملکت کا مذہب ہی عیسائی ہو چکا تھا. اب ان کو مزید عزت دی گئی اور ان کی واہ واہ کی گئی اور ان کو بڑی عزت اور احترام کے ساتھ اسی غار میں پھر سے تمام لوگوں کے پاس لے جایا گیا، اور اس طرح سے سب لوگ وہاں کے بادشاہ کے سامنے آ گئے. لیکن اس کے بعد اب اس کی تفصیل آگے قرآن میں کچھ نہیں دی گئی، اور اس پر ظاہر ہے کہ وہ دوبارہ اس غار میں چلے گئے. اب اس کی تفصیل قرآن میں آگے کچھ نہیں دی گئی. وہ اس ہی غار میں دوبارہ سو گئے ہیں یا ان پر اللہ نے نیند میں ہی موت کو طاری کر دیا اور وہ سوتے کے دوران ہی اللہ کے پاس پہنچ چکے. یہ اب صرف اور صرف اللہ ہی بہتر جانتا ہے. لیکن اس کا دروازہ بند کر کے اس پر تختی لگا دی گئی. عیسائیوں کی ایک بک میں بھی اس کا ذکر ہے جس میں The Seven Slipper کی کہانی موجود ہے. اس کا لٹریچر رومن زبان میں بھی اور رومن بک میں بھی موجود ہے، اور اس کا سوال امتحان کے طور پہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا گیا تھا، اور جواب میں یہ سورہ کہف نازل ہوئی جس میں 300 برس تک کچھ لوگوں کو سلا دینا اللہ کے نزدیک کوئی بڑی بات نہیں ہے. ان کی تعداد کے بارے میں قرآن میں کوئی ایک بات نہیں بتائی گئی، بلکہ یہ کہا گیا ہے کہ ان کی تعداد پر بحث مت کرو، اور ان کے ساتھ ان کا ایک کتا بھی تھا، یہ بتایا گیا ہے قرآن میں، اور جو غار کے منہ پر بیٹھا تھا تاکہ اگر کوئی غار کے قریب سے گزرے تو اس کی خوفناک شکل دیکھ کر بھاگ جائے، کیونکہ ایک تو یہ غار اس جگہ پر موجود تھے جہاں پر کسی کا گزر نہیں ہوتا تھا، لیکن اگر بائی چانس کسی کا گزر ہو بھی جائے تو اس خوفناک قسم کے کتے کو دیکھ کر وہ وہاں سے دور بھاگ جائے اور ان پہ دہشت طاری ہو جائے. یہ بات قرآن شریف میں لکھی گئی ہے. وہ اصحاب کہف تو اس معجزے کو ظاہر کر کے وہیں پھر سے سو گئے اور اللہ نے ان پر نیند میں ہی موت طاری کر دی. اب وہاں جو عیسائی بادشاہ اور اس کی مملکت تھی انہوں نے سوچا کہ اب اس معجزے کا کیا کرنا چاہیے. کچھ لوگوں نے کہا کہ یہاں پر ایک یادگار تعمیر کر دی جائے، ایک عمارت تعمیر کر دی جائے تاکہ معلوم ہو کہ رہتی دنیا تک سب کو پتہ چلے کہ یہاں پر اتنا بڑا واقعہ رونما ہوا تھا. اور ساتھ ہی اس عمارت کے جہاں عمارت تعمیر کی جائے اس کے ساتھ ہی ایک مسجد بھی تعمیر کر دی جائے. لہٰذا انہوں نے یہی کیا اور عمارت بھی تعمیر کی، جو کہ آپ نے اس ویڈیو میں دیکھی کہ غار جو ہے وہ اس طرح کا ہرگز نہیں ہوتا. غار کے اوپر اس کو نقش اور تراش خراش کے ساتھ اسے باقاعدہ اس غار کو عمارت کا نقشہ بنا دیا گیا ہے، اور یہ نقشہ اسی دور میں بنایا گیا ہے. اس نقشے کی بناوٹ پر آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ یہ نقشہ بہت پرانے زمانے کا بنا ہوا ہے، اور ساتھ ہی ایک بہت پرانی مسجد بھی بنی ہوئی ہے. اس کے بعد اب نئی مسجد بھی تعمیر کر دی گئی ہے جو کہ بہت بعد میں تعمیر کی گئی، لیکن پرانی مسجد کے آثار بھی یہاں پر آپ کو میں نے اس ویڈیو میں دکھائے ہیں. اتنی اچھی اور معلوماتی اور انفارمیٹیو ویڈیو دیکھنے کے بعد یقیناً آپ لوگ اس ویڈیو کو لائک کرنا تو ہرگز نہیں بھولیں گے. شیئر ضرور کیجئے تاکہ آپ کو بھی اس کا ثواب ہو، اور میرے اس چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں. مزید نئی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہماری پلے لسٹ کو وزٹ کیجئے جس میں زیارت مقدسہ اور بہت ساری اسلامی ایسی ہی ویڈیوز موجود ہیں.
آپ ان پلے لسٹ کو دیکھیے جس میں زیارت مقدسہ اور بہت ساری اسلامی ہسٹوریکل چیزیں، ہسٹوریکلس ویڈیو موجود ہیں جن کو دیکھ کر آپ اپنے علم میں اضافہ اور اپنے روح کو منور کر سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کا۔ اللہ نگہبان۔